अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह आल इमरान आयत नंबर 46 सूरत आल इमरान आयत नंबर 46 वयुकल्लिमुन्नासा फिल महदि व कहलन व मिनस सालिहीन। और वो गोद में भी और उधेड़ उम्र में भी लोगों से बातें करेगा और वो नेक लोगों में से होगा। यहाँ पर फेल युकल्लिमु इस्तेमाल हुआ है। कल्लमा युकल्लिमु तकलीमन से है, बाब तफील से बात करना, कलाम करना। यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है कि वो कलाम करेगा गोद में भी और उधेड़ उम्र में भी। वातिफ़ा युकल्लिमु फेल मुज़ारे वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, फ़ाइल हुआ। अन्नासा मफ़ूल बिही है। फी हर्फ जार और अल-महदी व कहलन के दरमियान वातिफ़ा है। तो कहलन मतूफ़, महदी मतूफ़ लई, मतूफ़ ले अपने मतूफ़ से मिलकर मजरूर हुआ फी हर्फ जार से। जार मजरूर मुतल्लिक हो गए हाल के जो कि काइनन है, और हाल काइनन अपने मुतल्लिक से मिलकर हाल बना। ज़ुलहाल अन्नासा का ज़ुलहाल अपने हाल से मिलकर मफ़ूल बिही ही रहा युकल्लिमु का। युकल्लिमु फ़ेल अपने फ़ाइल अपने मफ़ूल बिही और हाल से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर वाव से मातूफ़ हुआ। मातूफ़ अलैहि वजीहन यानी आयत नंबर 45 के अंदर, और मतूफ़ अलैहि अपने मातूफ़ से मिलकर ये हाल बनेगा कलिमातुन कलमातिन का, और ये मुतल्लिक हो जाएगा युबश्शिरू के। वातिफ़ा है मिनस सालिहीन मिन हर्फ़ जार, अस्सालिहीन मजरूर, जार मजरूर वाव से मातूफ़, मातूफ़ अलैहि मिनल मुक़र्रबीन, ये भी आयत नंबर 45 में है। और जार मजरूर से मातूफ़ हो जाएगा, मातूफ़ अलैहि अपने मातूफ़ से मिलकर फिर ये वजीहन की तरफ मातूफ़ हो जाएगा, और वजीहन हाल है और कलिमातिन जो है उसका ज़ुलहाल, और ये मुतल्लिक हो जाएगा युबश्शिरू के। आयत नंबर 45 है। आयत नंबर 47 आयत नंबर 47 सूरत आल इमरान। क़ालत रब्बी अन्ना यकूनु ली वलदुम वलम यमससनी बशर। क़ाल कज़ालिकल्लाहु यख़्लुक़ु मा यशाअ इज़ा क़दा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा, हालांकि किसी बशर ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया। इसी तरह अल्लाह ताला जो चाहता है पैदा करता है। जब वो किसी काम का फैसला करता है तो यकीनन वो उससे कहता है कि हो जा, यानी काम से कहता है कि हो जा तो वो हो जाता है। क़ालत फ़िल माज़ी वहद मुन्नस गायबा का सीगा है, फ़ाइल हिया, यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया। ये अपना मक़ूला लेगा। रब्बी रक़्ब इज़ाफ़ी बनकर मुनादा, और रब्बी से पहले या हर्फ़ निदा महज़ूफ़ है, तो निदा अपने मुनादा से मिलकर निदा ही रहा। आगे जवाब निदा है। अन्ना इस्तफ़हामिया है, ये ख़बर मुक़द्दम है यकूनु फ़िल मुज़ारे की जो कि नाक़िस है। यकूनु फ़िल मुज़ारे नाक़िस का सीगा है, और अन्ना इसकी ख़बर, और ली लाम जार मजरूर ये हाल मुक़द्दम है, और वलदुन ज़ुलहाल मुअख्खर है। तो ज़ुलहाल अपने हाल से मिलकर ये फिर ज़ुलहाल बना है। लम जाज़िमतुल मुज़ारे यमससनी फ़िल मुज़ारे का सीगा है यमस्सु, और नून विकाया और या मफ़ूल बिही है, और बशरुन इसका फ़ाइल। फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल बिही से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर और लम से मजज़ूम होकर ये हाल बना है। और ज़ुलहाल ये ली वलदुन है, ये जो दोबारा ज़ुलहाल बना है। अब ज़ुलहाल अपने हाल से मिलकर इसम बना यकूनु का। ली वलदुन इसम है यकूनु का, और ये ज़ुलहाल बना, और लम यमससनी बशरुन ये जुमला फ़िलिया बनकर हाल बना। ज़ुलहाल अपने हाल से मिलकर इसम बना यकूनु का। यकूनु फ़ेल अपने इसम, ली वलदुम वलम यमससनी बशर, और अन्ना ख़बर से मिलकर जुमला फ़ेलिया इस्तिफ़हामिया हुआ अन्ना की वजह से, और इस्तिफ़हामिया जुमला को इंशाइया भी कहते हैं।
استفهامیہ بن کر جواب ندا ہوا ربی کا، ندا جواب ندا جملہ ندائیہ بن کر مقولہ بنا قالت کا، قالت فعل اپنے فاعل ہی اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا۔ قولا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا۔ کاف حرف جار ہے، ذالکی مجرور جار مجرور متعلق ہو گیا خبر کے، محذوف خبر کے جو کہ کائنن ہے، اور مبتدا محذوف ہے الامر۔ الامر اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر مقولہ بنا، یہ مقولہ اول کہیں گے قولا کا۔ اللہ مبتدا ہے۔ یخلق فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا۔ آگے ما اسم موصول اس کا مفعول بھی ہے، موصول صلہ مفعول بھی بنے گا یخلقو کا۔ یشاء فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا۔ فعل فاعل جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا ما اسم موصول کا، موصول صلہ مفعول بھی بنا یخلقو کا۔ یخلقو فعل اپنے فاعل ہوا اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر خبر بنی اللہ مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر یہ قولا کا دوسرا مقولہ یعنی مقولہ ثانی ہوا۔ قولا فعل اپنے فاعل ہوا اور مقولین سے مل کر جملہ فعلیہ بنا۔ اذا ظرفیہ شرطیہ ہے، ظرف ہے اور یہاں پر شرط کے طور پر آیا ہے اور یہ مفعول فیہ بنا قدا فعل کا، یہ اس سے ہم کہیں گے مفعول فیہ مقدم۔ قدا فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا۔ امرن مفعول بھی ہے۔ فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعولین دونوں سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر اظہار سے شرط ہوا۔ فا جزائیہ ہے، انا ما تاکیدی ہے کیونکہ انا کے بعد جب ما کافہ مکفوفہ لگتا ہے تو انا کا اثر اپنے اسم پر ختم ہو جاتا ہے اور یہ صرف تاکید کے لیے ہوتا ہے۔ یقولو فعل مضارع واحد مذکر غائب فاعل ہوا، لہو جار مجرور متعلق ہو گیا یقولو فعل کے۔ یقولو فعل اپنے فاعل اور اپنے متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ جواب شرط ہوا فا سے، شرط جواب شرط جملہ شرطیہ ہوا۔ کن فعل امر کا صیغہ ہے، واحد مذکر حاضر کا، فاعل انتا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ انشائیہ بن کر مقولہ بنا یقولو کا، یہ ہمارے پاس یقولو ہے، فعل فاعل متعلق اور مقولہ سے مل کر جملہ شرطیہ ہوا۔ فا استنافیہ ہے، فا استنافیہ ہے اور یکون فعل مضارع تامہ کا صیغہ ہے، فاعل ہوا، جملہ فعل فاعل جملہ فعلیہ بن کر خبر بنی اور اس کا مبتدا ہوا وہ محذوف ہے، مبتدا محذوف ہوا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ استنافیہ ہوا۔ یہاں ہم اس کی لغت بھی دیکھ لیتے ہیں اس آیت کی۔ مسیسا یمسسو مسن، یہ باب سین سے ہے، اس کو صرف اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں مسا یمسو مسن، اس کا مطلب ہوتا ہے چھونا۔ خلقا یخلقو خلقن، باب نون سے ہے پیدا کرنا، اور شاء شین یا حمزہ اس کا مادہ ہے، شاء یشاء شیئن باب فا سے ہے خواہش کرنا، اور قدا کاف داد یا اس کا مادہ ہے، قدا یقدی قداءن باب داد سے ہے کسی چیز کو مضبوطی سے بنانا، اور جیم یا حمزہ اس کا مادہ ہے جاء یجیء جیئتن، آنا بھی اور لانا بھی یہ دونوں معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور نافخہ یہ بھی ہمارے پاس آگے والی آیت میں آئے گا۔ سورہ عمران آیت نمبر 48، سورہ عمران آیت نمبر 48۔ وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنجِیلَ، اور اللہ تعالیٰ اس سے کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل سکھائے گا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ وہ استنافیہ ہے، یعلم فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہوا، اور ہو اس کا مفعول بھی اول، اور الکتابہ مفعول بھی ثانی، الکتابہ معطوف علیہ ہے، آگے اس کے معطوفات ہیں، واو عاطفہ، الحکمہ اس کا معطوف اول اور معطوف علیہ الکتابہ، واو عاطفہ التوراۃ مفعول ثانی اور معطوف علیہ الکتابہ، واو عاطفہ اور الانجیل معطوف ثالث اور معطوف علیہ الکتابہ۔ اب معطوف علیہ الکتابہ اپنے تین معطوفات سے مل کر
یہ مفعول بھی ثانی بنا یعلمو کا۔ یعلمو فعل اپنے فاعل اور اپنے 3 مطلوفات سے اور اپنے مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ استئنافیہ ہوا۔